शहर की पुरानी गलियों में एक छोटा सा मकान था जिसके आंगन में नीम का दरख्त खड़ा था। इस मकान में रहती थी आलिया, एक 23 साल लड़की जिसकी आंखों में ख्वाब तो बहुत थे, लेकिन किस्मत ने कभी इसे मुस्कुराने की ज्यादा वजह नहीं दी थी। वो शक्ल सूरत में आम सी थी, न ज्यादा हसीन ना ही बहुत खूबसूरत, मगर इसके दिल में नरमी और सच्चाई इसे खास बनाती थी। गांव से शहर आकर रहने वाले इसके वालिदैन मजदूर तबके से ताल्लुक़ रखते थे। वालिद मेहनत मजदूरी करते और माँ घरों में सफाई का काम। इनकी सबसे बड़ी ख्वाहिश थी कि आलिया की शादी किसी अच्छे घराने में हो, लेकिन जब भी कोई रिश्ता आता, लड़के वाले या तो इनकार कर देते या ऐसी शराइत रखते कि वालिदैन के बस से बाहर होती। आलिया हर बार अपने वालिदैन के चेहरे की मायूसी देखती और दिल ही दिल में टूट जाती। वो सोचती क्या मेरी जिंदगी में खुशी कभी आएगी, क्या मुझे कभी कबूल किया जाएगा। वक्त गुजरता रहा, मोहल्ले में अक्सर बातें होती। कोई कहता आलिया की उम्र निकल रही है, कोई कहता शक्ल अच्छी नहीं, और कोई ये मशवरा देता कि जहेज ज्यादा जमा करो ताकि रिश्ते वाले मान जाएं। ये सब सुनकर आलिया की माँ अंदर ही अंदर जलती रहती और कभी कभार बेटी पर गुस्सा भी निकाल देती। एक दिन ऐसा हुआ कि एक मुतवस्त घराने से रिश्ता आया। लड़के का नाम था सलमान। वो एक प्राइवेट कंपनी में जॉब करता था। माँ बाप के साथ आया तो पहली मुलाकात में आलिया के सलीके और बात करने के अंदाज से खुश हुआ, लेकिन अगले ही दिन पैगाम आया कि लड़की अच्छी है मगर शक्ल पसंद नहीं आई। ये सुनते ही आलिया की दुनिया एक बार फिर अंधेरों में डूब गई। इस रात वो अपने बिस्तर पर लेटी रही और आंखों से आंसू बहते रहे। इसने अल्लाह से दुआ की, या अल्लाह, अगर खुशी मेरे नसीब में नहीं तो सब्र अता कर दे, लेकिन मेरे वालिदैन की ख्वाहिश ज़रूर पूरी कर दे। इसी दौरान एक नया मोड़ आया। मोहल्ले में रहने वाली खाला जाहिदा ने कहा, एक दीनदार और शरीफ लड़के को जानती हैं जिसका नाम हमजा है। हमजा ना बहुत अमीर था ना ही बहुत तालीम याफ्ता, लेकिन मेहनती और नेक दिल था। इसके घर वाले ज्यादा लालच नहीं रखते थे। जब हमजा और इसकी माँ आलिया को देखने आए तो आलिया ने दिल में फैसला कर लिया कि यह मौका इसकी जिंदगी बदल सकता है। मुलाकात में हमजा ने ज्यादा बात नहीं की, बस इतना कहा, मुझे लड़की के अखलाक और सच्चाई की ज़रूरत है, बाकी सब मेरे लिए गैर ज़रूरी है। यह सुनकर आलिया के वालिदैन को उम्मीद की किरण नजर आई। कई दिन बाद पहली बार आलिया के लबों पर मुस्कुराहट आई, लेकिन कहानी यहाँ ख़त्म नहीं हुई, बल्कि असल इम्तिहान तो अब शुरू होना था। रिश्ता तय होने के बाद मोहल्ले और रिश्तेदारों में कई तरह की बातें शुरू हो गईं। कुछ ने कहा हमजा गरीब है, कुछ ने कहा लड़की शक्ल में अच्छी नहीं है तो गरीब लड़का ही मिला। लेकिन आलिया ने इन बातों की परवाह न की। इसे यकीन था कि खुशियां दौलत या हौसले से नहीं, बल्कि दिल की सच्चाई और एतमाद से आती हैं। लेकिन तकदीर को कुछ और ही मंजूर था। शादी से सिर्फ एक हफ्ता पहले अचानक हमजा की माँ ने पैगाम भेजा कि वो ये रिश्ता ख़त्म कर रहे हैं। वजह पूछी गई तो उन्होंने कहा, हमारे रिश्तेदारों ने बहुत इतराज़ किया है। वो कहते हैं कि ऐसी लड़की को लाना हमारे ख़ानदान की इज्जत के लिए खिलाफ होगा। ये खबर सुनते ही आलिया के वालिद बेहोश हो गए और माँ ज़ारो कतार रोने लगी। आलिया का दिल ऐसे टूटा जैसे किसी ने अंदर से सब कुछ बिखेर दिया हो। वो चुपचाप अपने कमरे में गई और आईने के सामने खड़ी होकर खुद से सवाल करने लगी, क्या मैं वाकई ही इतनी बुरी हूँ? क्या मेरी कोई कीमत नहीं? क्या मुझे कभी कोई अपना बनाकर कबूल नहीं करेगा? रात भर वो दुआ करती रही, रोती रही और दिल ही दिल में फैसला किया कि अब वो अपने नसीब को
خود بدلے گی۔ عالیہ کی زندگی کا سب سے بڑا صدمہ وہ دن تھا جب حمزہ کی ماں نے رشتہ توڑنے کا پیغام بھیجا، جس امید نے اس کے والدین کی آنکھوں میں روشنی بھر دی تھی، وہ اچانک بجھ گئی۔ محلے کے لوگ، رشتہ دار اور قریبی جاننے والے سب تماشائی بن گئے۔ ہر کوئی اپنی اپنی رائے دیتا۔ کوئی والدین کو الزام دیتا کہ انہوں نے بروقت جہیز نہیں بنایا، کوئی عالیہ کو برا بھلا کہتا کہ شکل اچھی نہیں ہے، اس لیے نصیب میں رشتہ ٹوٹا۔ لیکن عالیہ نے دل ہی دل میں فیصلہ کیا تھا کہ اب وہ ٹوٹ کر نہیں رہے گی۔ اس رات اس نے ماں کے آنسو صاف کیے اور کہا، امی آپ فکر نہ کریں، اگر یہ رشتہ ٹوٹا ہے تو اللہ نے میرے لیے بہتر رکھا ہوگا، میں ہار نہیں مانوں گی۔ یہ الفاظ تو کہہ دیے، لیکن دل کے اندر ایک طوفان برپا تھا۔ وہ راتوں کو جاگتی سوچتی رہتی کہ آخر کب تک لوگ اسے ٹھکراتے رہیں گے۔ مگر اب ایک اور فرق تھا، وہ ہر بار کی طرح صرف رونے پر نہیں رکی، بلکہ اپنے اندر کچھ کرنے کی ہمت پیدا کرنے لگی۔ چند دن بعد عالیہ نے ایک چھوٹی سی فیس والے کورس کے بارے میں سنا جو محلے کے قریبی کمیونٹی سینٹر میں ہو رہا تھا۔ یہ کورس کمپیوٹر اور فری لانسنگ سے متعلق تھا۔ عالیہ نے والد سے بات کی۔ والد پہلے تو ہچکچائے، لیکن بیٹی کی ضد دیکھ کر مان گئے۔ انہوں نے کہا، بیٹی اگر تو سیکھنا چاہتی ہے تو میں تیری مدد ضرور کروں گا، چاہے مزدوری کے بعد تھک ہی کیوں نہ جاؤں۔ یوں عالیہ نے کورس جوائن کر لیا۔ شروع میں اسے سمجھنے میں مشکل ہوئی، لیکن پھر دن رات محنت کر کے وہ ماہر ہو گئی۔ ادھر محلے والے طنز کرتے، لڑکیوں کو یہ سب کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ جب نصیب میں شادی ہی نہیں تو یہ سب سیکھنے سے کیا فائدہ؟ لیکن عالیہ نے کسی کی بات پر دھیان نہ دیا۔ وہ جانتی تھی کہ اگر قسمت نے ساتھ نہیں دیا تو وہ محنت کے ذریعے اپنی زندگی بہتر بنا سکتی ہے۔ کچھ ہی مہینوں میں عالیہ نے آن لائن کام شروع کر دیا۔ تھوڑے تھوڑے پیسے آنے لگے تو گھر کے حالات سنبھلنے لگے۔ والدین حیران تھے کہ جس بیٹی کو لوگ ناپسندیدہ کہہ کر رد کر دیتے تھے، آج وہی گھر کا سہارا بن گئی تھی۔ وقت گزرتا گیا، عالیہ نے اپنے کام میں مہارت حاصل کر لی۔ اب وہ محلے کی لڑکیوں کو بھی سکھانے لگی۔ اس کی محنت، دعائیں اور والدین کی قربانیاں رنگ لانے لگی، لیکن نصیب کے کھیل ابھی ختم نہیں ہوئے تھے۔ ایک دن کمیونٹی سینٹر میں ایک سیمینار ہوا جہاں کامیاب نوجوانوں کو بلایا گیا۔ وہاں عالیہ کی ملاقات ایک شخص سے ہوئی جس کا نام فیضان تھا۔ فیضان ایک پرائیویٹ کمپنی میں مینیجر تھا اور بطور مہمان آیا تھا۔ اس نے عالیہ کی تقریر سنی جس میں وہ لڑکیوں کو حوصلہ دے رہی تھی کہ اپنی صلاحیتوں پر بھروسہ کرو۔ تقریر کے بعد فیضان نے اس سے بات کی اور کہا، آپ کی ہمت اور بات کرنے کا انداز بہت متاثر کن ہے۔ میں نے پہلی بار کسی لڑکی کو دیکھا ہے جو ناکامیوں کے باوجود اتنی مضبوط کھڑی ہے۔ عالیہ نے مسکرا کر جواب دیا، شکریہ، لیکن یہ سب میری محنت نہیں، اللہ کا کرم ہے۔ چند ہفتے بعد فیضان کی ماں عالیہ کے گھر آئیں۔ انہوں نے براہ راست کہا، بیٹی عالیہ ہمیں پسند آئی ہے، ہم چاہتے ہیں کہ وہ ہماری بہو بنے۔ یہ سن کر عالیہ کے والدین حیران رہ گئے۔ والد نے ڈرتے ڈرتے کہا، لیکن آپ کو پتہ ہے ہمارے خاندان کے بارے میں لوگ کیا کہتے ہیں؟ فیضان کی ماں نے مسکرا کر کہا، ہمیں لوگوں کی پرواہ نہیں، ہمیں ایک اچھی بہو چاہیے جو نیک ہو، محنتی ہو اور ہمارے بیٹے کے ساتھ خوشی خوشی رہ سکے، باقی سب اللہ بہتر کرے گا۔ کہ سن کر عالیہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس نے کئی بار یہ خواب دیکھا تھا کہ کوئی ایسا آئے جو اسے اس کے اخلاق اور محنت کی وجہ سے قبول کرے، نہ کہ ظاہری خوبصورتی یا جہیز کی وجہ سے۔
چند ماہ بعد عالیہ اور فیضان کی شادی ہو گئی۔ یہ شادی سادگی سے ہوئی، لیکن دلوں میں سکون اور خوشی تھی۔ عالیہ کے والدین پہلی بار سکون کی نیند سوئے کہ بیٹی اپنے اصل مقام پر پہنچ گئی۔ شادی کے بعد عالیہ نے اپنی زندگی کو اور بھی مثبت انداز میں گزارنا شروع کیا۔ وہ نہ صرف اپنے شوہر کے ساتھ خوش تھی، بلکہ دوسری لڑکیوں کے لیے بھی ایک مثال بن گئی۔ اس نے ایک انسٹیٹیوٹ کھولا جہاں وہ لڑکیوں کو سکھاتی کہ اپنی محنت اور دعا سے کیسے قسمت کو بدلا جا سکتا ہے۔ عالیہ کی کہانی نے سب کو یہ سکھایا کہ انسان کی اصل پہچان اس کا اخلاق، حوصلہ اور محنت ہے، نہ کہ اس کی شکل یا جہیز۔ جو لوگ کبھی سے رد کرتے تھے، وہی آج اپنی بیٹیوں کو اس کے انسٹیٹیوٹ میں بھیجتے تھے تاکہ وہ بھی کچھ بن سکیں۔ اور عالیہ ہر بار یہی کہتی، میری زندگی کا اصل سبق یہ ہے کہ اگر دنیا آپ کو قبول نہ کرے تو فکر نہ کریں، اللہ ضرور کرے گا۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ زندگی رہی تو نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔